हेलो अस्सलाम वालेकुम, होप यू ऑल आर डूइंग वेल। पाकिस्तान अफेयर्स में आज हम लोग एक ऐसा टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं कि जिसकी वजह से बरसगीर में मुसलमानों की नुमाइंदगी करने वाली सबसे बड़ी सियासी जमात ऑल इंडिया मुस्लिम लीग में दरारें पड़ गई। वो दो ग्रुप्स में डिवाइड हो गई। एक तरफ कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह थे और दूसरी तरफ सर मोहम्मद शाफी थे। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह क्या चाहते थे और सर मोहम्मद शाफी क्या चाहते थे, इनके मुतालबात क्या थे, आखिर तारीख का वो कौन सा वाक़या था कि जिसने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को दो ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया, जिसने इन दोनों लीडर्स को एक दूसरे के आमने सामने खड़ा कर दिया। आखिर मुसलमानों को अपने सबसे दरीना मुतालबे से पीछे क्यों हटना पड़ा और क्या हिंदू कांग्रेस ने मुसलमानों के ये मुतालबात माने या नहीं माने, अगर नहीं माने तो क्यों नहीं माने। ये सारे वो सवालात हैं कि जिनकी जवाबात आज के इस टॉपिक में, जिसका नाम है दिल्ली प्रपोजल या दिल्ली मुस्लिम प्रपोजल्स, में हम ढूंढने की कोशिश करेंगे। टॉपिक पर आगे जाने से पहले मैं यहाँ आप लोगों को एक चीज़ समझाना चाहता हूँ, एक कॉन्सेप्ट समझाना चाहता हूँ, और ये कॉन्सेप्ट है सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम। यही एक्चुअली वो कॉन्सेप्ट हैं या फिर यही वो पॉइंट था कि जिसकी वजह से ऑल इंडिया मुस्लिम लीग दो ग्रुप्स में डिवाइड हो गई थी। ठीक है, सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम क्या होता है, मैं आप लोगों को थ्रू एग्जांपल ये कॉन्सेप्ट समझाना चाहूँगा। देखिए, हमारे मुल्क में इलेक्शन होते हैं, इसे हम कहते हैं जनरल इलेक्टोरेट या जनरल इलेक्शन। ठीक है, फॉर एग्जांपल एक हल्के से या एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से कोई भी मेंबर अगर खड़ा होता है तो उसको कोई भी वोटर वोट डाल सकता है। ठीक है, चाहे वो क्रिश्चियन हो, जीव हो, मुस्लिम हो, हिंदू हो, उसका किसी भी मजहब से ताल्लुक हो, अगर वो रजिस्टर्ड वोटर हैं तो वो उसको वोट डाल सकता है। इसे हम कहते हैं सेपरेट इलेक्टोरेट, और सॉरी, इसे हम कहते हैं जनरल इलेक्टोरेट सिस्टम। अब सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम क्या होता है कि जब किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी से, किसी हल्के से, किसी एक कम्युनिटी का बंदा खड़ा होता है, ठीक है, और उस बंदे को सिर्फ उसी कम्युनिटी के लोग वोट डालते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक हल्का है या एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, उसे मुस्लिम कॉन्स्टिट्यूएंसी डिक्लेयर कर दिया गया तो वहां से सिर्फ मुसलमान ही इलेक्शन लड़ सकता है और उसको सिर्फ मुस्लिम्स ही वोट कास्ट कर सकते हैं। ठीक है, इसी तरह अगर किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी को आप हिंदू कॉन्स्टिट्यूएंसी कह दें तो वहां से जो है वो सिर्फ हिंदू कम्युनिटी का कोई बंदा इलेक्शन लड़ सकता है और उसको सिर्फ हिंदूज ही वोट डाल सकते हैं। इसे हम कहते हैं सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम। उस वक्त मुसलमानों का मुतालबा ये था कि जो सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम है ये बहुत सारे मसाइल का वाहिद हल है। ठीक है, और उनको इसी में अपनी बका नजर आ रही थी, इसलिए वो इस पर बहुत ज्यादा जोर देते थे। ठीक है, अब बरसगीर की तारीख में लखनऊ पैक्ट जो है ये एक बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल पैक्ट था। ठीक है, ये एक माइलस्टोन की हैसियत रखता है। उसकी वजह ये है कि ये वो पैक्ट था कि जिसकी वजह से हिंदू मुस्लिम यूनिटी, जो कि बजाते खुद बहुत मुश्किल टास्क था, वो अचीव हो गया था और इसका क्रेडिट यकीनन कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को जाता था। लेकिन हमें यहाँ पर एक बात तस्लीम करनी होगी कि कांग्रेस भी तारीख के इस पॉइंट पर बहुत ओपन माइंड के साथ मुज़ाकरात करने आई थी, नेगोशिएशन करने आई थी, वो बातचीत करना चाहती थी और इसीलिए उन्होंने जो है वो सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम का जो मुतालबा था मुसलमानों का, वो मान लिया था। अब कांग्रेस के इस एटीट्यूड की वजह से इंडियन पॉलिटिक्स में जो अगले चंद साल गुजरे थे वो बहुत अच्छे साल गुजरे। ठीक है, बहुत दोस्ताना माहौल में ये सारी चीज़ें होती रही। लेकिन हिंदू मुस्लिम यूनिटी का ये जो ख्वाब था ये बहुत जल्द टूट गया था, बहुत जल्द ही बिखर गया था। तहरीक खिलाफत के दिनों में ही ये जो हिंदू मुस्लिम यूनिटी थी ये जो है वो कोलैप्स कर रही थी। ठीक है, जो जो तहरीक खिलाफत वीक हो रही थी उसी तरह से हिंदू मुस्लिम यूनिटी भी वीक होती चली जा रही थी। ठीक है, और जो हिंदू मुस्लिम फसादात थे, जो कम्युनल वायलेंस थी, वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। ठीक है, और जैसे ही तहरीक खिलाफत ख़त्म हो गई तो हिंदू मुस्लिम जो फसादात थे, जो वायलेंस थे, इनका एक बहुत बड़ा और खूनी चेन, ठीक है, लॉन्ग एंड ब्लडी चेन जो था वो शुरू हो गया था। एक अंदाजे के मुताबिक 5 साल में, यानी कि 1923 से लेके 1927 तक, ठीक है, 1923 से लेके 1927 तक, इन 5 सालों में 117 यानी कि 117 इंसिडेंट्स या वाक़यात या फसादात आप इन्हें कह दें, ये रिकॉर्ड हुई। ठीक है, जिनमें कि 450 लोग यानी कि 450 लोग जो थे उनकी डेथ हो गई थी। ठीक है, इसी तरह 12 महीनों की एक रिपोर्ट शाये की गई थी जो कि अप्रैल 1926 से लेके अप्रैल 1927 तक की
12 months پر یہ رپورٹ تھی، ٹھیک ہے، اور اس میں 40 انسیڈنٹ یعنی کہ 40 انسیڈنٹ ہوئی تھی، جس میں کہ 197 ٹھیک ہے 197 لوگوں کی ڈیتھ ہو گئی تھی اور 15,598 یعنی کہ 15,598 لوگ جو تھے وہ انجرڈ ہو گئے تھے۔ اب آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ اتنی بڑی تعداد میں یہ جو اموات ہوئی، یہ جو لوگ انجرڈ ہوئے، یہ جو اتنی زیادہ وائلنس ہو رہی تھی، تو اس کے پیچھے وجہ کیا تھی؟ اس کی پیچھے اصل وجہ تھی ہندو ایکسٹریمسٹ موومنٹس، ٹھیک ہے، ایسے ایکسٹریمسٹ موومنٹس، ایسی انتہا پسند تحریکیں جو کہ ہندوؤں کی جانب سے شروع کی گئی تھی، جس میں کہ دو بہت زیادہ فیمس تھی، ایک کا نام تھا سنگٹن اور دوسرے کا نام تھا شدی، ٹھیک ہے۔ یہ جو تحریکی تھی یہ سٹارٹ کی تھی ہندو رہنماؤں نے، جن کے نام تھے پنڈت مدن موہن مالویہ، لالا راجپت رائے اور شردانند۔ I'm sorry اگر میں یہ نام غلط پروناؤنس کر رہا ہوں۔ تو ان لوگوں نے یہ تحریکیں شروع کری تھی، ٹھیک ہے۔ اب سنگٹن اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ بائنڈنگ اور ہولڈنگ ٹوگیدر فورسفلی، ٹھیک ہے، یعنی کہ زور زبردستی سے، پریشر سے لوگوں کو اکٹھا رکھنا، ٹھیک ہے۔ اس تحریک میں جو ہندوز تھے ان کو اس طرح سے ٹریننگ دی گئی تھی کہ انہوں نے ڈنڈے کیسے استعمال کرنے ہیں، برکس کس طرح سے استعمال کرنی ہے، ٹھیک ہے، تو ان کو یہ اسپیشل ٹریننگ دی گئی تھی اور اس ٹریننگ کا وہ عملی مظاہرہ کرتے تھے جب بھی کوئی فسادات ہوتے تھے، ہندو مسلم لڑائیاں ہوتی تھی، تو جب بھی یہ وائلنس میں یہ ہندو جو ہے اس ٹریننگ کا عملی مظاہرہ کرتے تھے اور مسلمانوں پر یہ ٹریننگ جو ہے وہ پریکٹیکلی آزماتے تھے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح شدی کا مطلب ہے پیوریفائنگ، ٹھیک ہے۔ اس تحریک کا مقصد یہ تھا کہ وہ تمام ہندو جو کہ کسی نہ کسی طرح سے ہندوازم چھوڑ کر وہ اسلام قبول کر چکے ہیں تو ان کو واپس ہندو بنانا، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ بیسیکلی مقصد یہ تھا ان تمام موومنٹس کا کہ مسلمانوں کو جو ہے وہ ختم کیا جائے، ٹھیک ہے، یا تو وہ انڈیا چھوڑ جائیں یا پھر وہ ہندوازم میں آ جائے، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ مسلمانوں کا خاتمہ جو تھا وہ ان تمام تحریکوں کا اصل مقصد تھا۔ جیسے کہ ڈاکٹر مونجی کہتے ہیں، میں ان کی دو کوٹیشن آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ The objective of Hindu Mahasabha was to unite all the Hindus and to promote the Hindu religion in such a way that Hindustan should really become worthy of its name. There is the land of the Hindus. کہ ہندو مہاسبھا کا جو ہے وہ ایک آبجیکٹو ہے اور وہ آبجیکٹو یہ ہے کہ تمام ہندوز کو اکٹھا کیا جائے، ٹھیک ہے، اور ہندوستان کو صحیح معنوں میں ہندوز کی سرزمین بنائی جائے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ایک اور جگہ پر انہوں نے کہا ہے کہ as England is the land of English, French that of the French and Germany that of the Germans, similarly Hindustan is the land of Hindus. کہ جس طرح انگلینڈ انگلش لوگوں کی سرزمین ہے، فرانس فرینچ لوگوں کی ہے، ٹھیک ہے، اور جو جرمنی ہے وہ جرمنس کی ہے، اسی طرح ہندوستان صرف ہندوز کی ہے، کسی اور کی نہیں، ٹھیک ہے۔ ہندوز کی خواہش یہ تھی کہ کسی نہ کسی طرح سے جتنی بھی مسلم آبادی ہیں، جتنی بھی مسلم پاپولیشن ہے، وہ یا تو انڈیا چھوڑ جائے، ٹھیک ہے، کسی اور ملک میں چلے جائیں لیکن ہندوستان چھوڑ دے، یا پھر وہ ہندوازم قبول کر لے، ٹھیک ہے، یعنی کہ اسلام چھوڑ کر وہ ہندوازم کا لبادہ اوڑھ لیں۔ جیسے کہ اس وقت جو شدی تحریک تھی ان کا نعرہ ہوا کرتا تھا، ٹھیک ہے، اور یہ نعرہ جو تھا یہ بہت سارے ہندو جو نیوز پیپر وغیرہ تھی، جو پریس تھی، وہاں پر یہ نعرہ چھپتا تھا، ٹھیک ہے۔ وہ نعرہ یہ تھا کہ کام شدی کا کبھی بند نہ ہونے پائے، ٹھیک ہے، کام شدی کا کبھی بند نہ ہونے پائے، باغ سے وقت یہ قوموں کو ملا کرتے ہیں، ہندو تم میں ہے گر جذبہ ایماں باقی، رہ نہ جائے کوئی دنیا میں مسلمان باقی۔ یہ اس وقت شدی تحریک کا ایکچولی ایک سلوگن آپ اسے کہہ سکتے ہیں یا ان کا آبجیکٹو آپ انہیں کہہ سکتے ہیں۔ اب جب یہ تحریکیں چل رہی تھی تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، اس کا جواب دینے کے لیے مسلمانوں کی طرف سے بھی مختلف موومنٹ سٹارٹ کر دی گئی تھی، ٹھیک ہے، جس میں کہ تنظیم اور تبلیغ بہت مشہور تھے، یہ دو نام ان کو دیے گئے تھے اور یہ تحریکیں سٹارٹ ہوئی تھی ڈاکٹر سیف الدین کی جانب سے اور میر غلام، ٹھیک ہے، یہ ان کے نام تھے۔ لیکن اس وقت بھی بہت سارے مسلمان یہ سمجھتے تھے کہ ہندو مسلم یونٹی واحد حل ہے اور ہمیں اس طرف جانا چاہیے، ٹھیک ہے، اس لیے انہوں نے یہ تحریکیں جو تھی وہ مسترد کر دی تھی۔ وہ یہ سمجھتے تھے کہ اگر ہندو ایون یہ تحریکیں چلا بھی رہے ہیں پھر بھی مسلمانوں کو یہ تحریکیں نہیں چلانی چاہیے۔ لیکن جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ سارے لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، کچھ وار ہاکس جو ہیں وہ ہر سائڈ پر ہوتے ہیں، تو اس وقت بہت سارے مسلمانوں نے بھی یہ لڑائیاں جھگڑے وغیرہ شروع کر دی تھی اور وہ بھی اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کے لیے تیار ہو گئے تھے، ٹھیک ہے۔ اب حالات اتنے خراب ہو گئے تھے کہ جو سیکرٹری آف اسٹیٹ تھے انہوں نے برٹش پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر یہ بات کی
کہ اس وقت انڈیا کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ کمیونل ڈفرینسز ہیں، ٹھیک ہے، جو فرقہ وارانہ ڈفرینسز آ چکی ہیں مسلمز اور ہندوز میں، وہ سب سے بڑا مسئلہ ہے انڈیا کا، ٹھیک ہے۔ اور وہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر اس وقت انڈیا جو ہے، انڈیا سے ہاتھ اٹھا لیا جائے، برطانیہ انڈیا کو چھوڑ دے، تو انڈیا جو ہے وہ ایک سول وار کی کیفیت میں چلا جائے گا، وہ ایک سول وار کے دہانے پر کھڑا ہے، ٹھیک ہے، اور ہندو اور مسلمانوں کے درمیان ایک خونی سول وار شروع ہو جائے گی۔ اب دیکھیں، تحریک خلافت کے دوران جو مسلم لیگ تھی وہ عملی طور پر پریکٹیکلی وہ ختم ہو گئی تھی، وہ ایگزسٹ نہیں کرتی تھی، نہ ان کی کوئی اتنی زیادہ میٹنگ ہوتی تھی، نہ کوئی پولیٹیکل گیدرنگز وغیرہ ہوتی تھی، ٹھیک ہے۔ لیکن جیسے ہی تحریک خلافت ختم ہو گئی تو 1924 میں قائد اعظم نے مسلم لیگ کا جو ہے وہ ایک سیشن طلب کیا، ٹھیک ہے، یہ سیشن طلب کیا گیا اور اس سیشن میں کچھ پوائنٹس جو تھے ان پر بحث کی گئی، ٹھیک ہے، اور ایک ایجنڈا پاس کیا گیا یا کچھ پوائنٹس جو تھے وہ پاس کیے گئے، ٹھیک ہے۔ اس سیشن میں کیا پوائنٹس پاس کی گئی یہ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ یہ تھی جی کہ انڈیا میں جو ہے وہ مکمل طور پر کیا کیا جائے جی، فیڈرل سسٹم آف گورنمنٹ لایا جائے، جہاں پر صوبوں کو جو ہے وہ مکمل خود مختاری حاصل ہو، ٹھیک ہے۔ دوسرا پوائنٹ یہ تھا کہ اگر کسی وجہ سے بھی مستقبل میں آپ کو باؤنڈریز آف پروونسز جو ہیں وہ ڈٹرمائن کرنے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ جو صوبائی سرحدات ہیں ان میں کوئی تبدیلی لے کر آنی ہے، تو یہ تبدیلی کسی بھی طرح سے جو مسلم میجورٹی ہے، وہ چاہے NWFD میں ہے، پنجاب میں ہے، بنگال میں ہے، ان کو افیکٹ نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد جو پوائنٹس تھے وہ یہ تھے کہ جو سینٹرل جو لیجسلیٹو کونسل ہے وہاں پر جو ریپرزنٹیشن ہوگی وہ آبادی کے لحاظ سے ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ پلس یہ بات بھی کی گئی کہ جتنی بھی کمیونٹیز ہیں سب کو مذہبی آزادی ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ جو پانچواں پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ جو سپریٹ الیکٹوریٹ سسٹم ہے اس کو کنٹینیو رہنا چاہیے۔ اور آخری بات یہ کی گئی کہ اگر سینٹرل لیجسلیٹو میں کوئی بھی ایسا بل آتا ہے جو کہ پرٹیکولرلی کسی کمیونٹی کے حوالے سے ہیں، ٹھیک ہے، فار ایگزامپل ہندوز کے حوالے سے ہیں، کرسچنس کے حوالے سے ہیں، کسی بھی کمیونٹی کے حوالے سے ہیں، تو اگر اس کمیونٹی کی 3/4 لوگ اس بل کو ریجیکٹ کر دیں تو وہ بل الاؤ نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ مطالبات جب پیش کیے گئے، مسلم لیگ کا اجلاس ہوا، اس میں یہ مطالبات پیش کیے گئے، ٹھیک ہے، اور مسلم لیگ کے اس سیشن میں یہ مطالبات پاس بھی ہو گئی، ٹھیک ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس پر کام کریں گے۔ اب یہ وہ وقت تھا کہ جب کمیونل وائلنس تھی وہ اسکیلیٹ کر رہی تھی، بہت زیادہ بڑھ چکی تھی، ٹھیک ہے، اور ہندوز جینوئنلی یہ سمجھتے تھے کہ ہندوز اور مسلمانوں کے درمیان اس وائلنس کی، ان فسادات کی جو روٹ کاز ہیں، جو اصل وجہ ہے وہ ہے سپریٹ الیکٹوریٹ سسٹم، ٹھیک ہے، سپریٹ الیکٹوریٹ سسٹم میں آپ لوگوں کو آلریڈی بتا چکا ہوں۔ تو ہندوز جینوئنلی یہ سمجھتے تھے، بٹ ایٹ دی سیم ٹائم مسلمان بھی یہی سمجھتے تھے کہ ان کی تمام مسائل کا، یا پھر اگر آپ یہ کہیں کہ میجورٹی پرابلمس جو تھے وہ سپریٹ الیکٹوریٹ سسٹم سے حل ہو سکتے تھے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس وجہ سے ان کے بہت سارے نمائندے جو ہیں وہ لیجسلیٹو کونسل میں جا سکتے تھے، جہاں پر وہ ظاہر ہے اپنے پرابلمس وغیرہ ان پر بحث کر سکتے تھے، اپنے لیے قانون سازی کر سکتے تھے۔ اور اگر میں آپ لوگوں کو بتاؤں تو جو موتی لال نہرو صاحب تھے وہ بھی یہی سمجھتے تھے کہ مسلمان جو ہیں وہ یعنی کہ جو سپریٹ الیکٹوریٹ سسٹم کا مطالبہ کر رہے ہیں تو یہ ٹھیک مطالبہ نہیں ہے اور اس سے وائلنس بڑھ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب 1927 میں، ٹھیک ہے، یعنی کہ 1927 میں قائد اعظم جو تھے وہ دہلی میں موجود تھے بجٹ سیشن کے حوالے سے۔ اس دوران ان کو نہرو صاحب نے آفر کی کہ اگر مسلم کمیونٹی جو ہے یا مسلمان جو ہیں یا آل انڈیا مسلم لیگ جو ہیں وہ اگر اپنی سپریٹ الیکٹوریٹ سسٹم کے معاہدے سے پیچھے، مطالبے سے پیچھے ہٹ جائے، ٹھیک ہے، اور اس ڈیمانڈ سے اگر وہ ودرا کر لیں تو اس کے بدلے میں کانگریس جو ہے وہ مسلم لیگ کے تمام مطالبات جو ہے وہ ماننے کو تیار ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب قائد اعظم جو تھے، قائد اعظم محمد علی جناب، ان کی ہمیشہ سے یہ خواہش تھی کہ برصغیر میں ہندو مسلم جو ہے ان کے درمیان یونٹی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، اگر ان کا اتحاد ہوگا تو یہ لوگ اچھے طریقے سے جو برٹشرز ہیں ان کو ٹیکل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے سامنے اپنے مطالبات رکھ سکتے ہیں۔ جب یہ آفر قائد اعظم محمد علی جناح کے پاس گئی تو انہوں نے سنجیدگی سے اس آفر پر غور کیا، ٹھیک ہے، اور 20 مارچ 1927 کو ایک میٹنگ بلائی گئی مسلم لیگ کی، جتنی بھی جو چھوٹی کے رہنما تھے وہ اس میں آئے، ٹھیک ہے، اس میں 30 ایمیننٹ مسلم لیڈرز نے شرکت کی اس میٹنگ میں، ٹھیک ہے، اور اس میٹنگ میں جو ہے وہ نہرو کے اس آفر پر ہر طرح سے جو ہے وہ ڈسکشن ہوئی، دونوں سائڈز چیک کی گئی اور بالآخر یہ فیصلہ ہوا کہ مسلمان جو ہے وہ اپنے سپریٹ الیکٹوریٹ سسٹم کا جو مطالبہ ہے اس سے پیچھے ہٹ جائے گی اور اس کے بدلے میں کچھ اور پروپوزلز رکھے گی، کچھ اور مطالبات کانگریس کے سامنے رکھے گی، ٹھیک ہے۔
تو مسلم لیڈرز کے درمیان اس میٹنگ میں جو فیصلہ ہوا کہ مسلمان اپنے سپریٹ الیکٹوریٹ سسٹم کے مطالبے سے پیچھے ہٹ جائے گی، اور اس مطالبے کے بدلے میں یہ جس طرح سے یہ پیچھے ہٹ رہی ہے، اس کے بدلے میں کچھ اور مطالبات جو ہیں وہ کانگریس کے سامنے رکھے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ ان مطالبات کو یا اس فارمولے کو یا اس پروپوزل کو نام دیا گیا دہلی پروپوزلز کا، یا آپ انہیں کہہ سکتے ہیں دی دہلی مسلم پروپوزلز، ٹھیک ہے۔ یہ جو دہلی مسلم پروپوزل تھا، اس میں مسلمانوں نے کچھ مطالبات رکھے کانگریس کے سامنے، ٹھیک ہے۔ یہ جو مطالبات رکھی گئی ہیں یہ ایکچولی کس لیے رکھی گئی تھی؟ کیونکہ مسلمان اپنے سپریٹ الیکٹوریٹ سسٹم کے مطالبے سے پیچھے ہٹ رہی تھی، اور اس کے بدلے میں وہ کچھ اور مطالبات منوانا چاہتی تھی۔ اب یہ مطالبات کون کون سے تھے، آئیے اس کو دیکھتے ہیں۔ یہ مطالبات سے پہلا مطالبہ یہ تھا کہ سندھ should be separated from the Bombay Presidency and constituted as a separate province، کہ سندھ کو جو ہے وہ بمبئی پریزیڈنسی سے الگ کر دیا جائے اور اس کو ایک صوبے کی حیثیت دے دی جائے، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ ایک ویسی ان نیچرل سا انہوں نے کیا تھا، ٹھیک ہے، کہ سندھ کو جو ہے وہ بمبئی پریزیڈنسی میں شامل کر لیا تھا، تو مسلمانوں کا یہ مطالبہ تھا کہ اس کو ایک الگ صوبہ بنایا جائے۔ دوسرا مطالبہ یہ تھا کہ on the pattern of other provinces legislative councils should be formed in the NWFP and بلوچستان، کہ جس طرح باقی صوبوں میں جو ہے وہ لیجسلیٹو کونسلز بنائی گئی ہیں، اسی طرح NWFP اور بلوچستان میں بھی ایک لیجسلیٹو کونسل بنائی جائے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد تیسرا مطالبہ تھا کہ representations in the legislative assemblies of the Punjab and Bengal should be according to the population، پنجاب اور بنگال کی جو لیجسلیٹو اسمبلی ہیں، جو قانون ساز اسمبلیاں ہیں، وہاں پر جو نمائندگی ہوگی وہ آبادی کے تناسب سے ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اچھا، ان کا چوتھا مطالبہ تھا کہ 1/3 seats in the central legislature should be reserved for the Muslim، جو سینٹرل لیجسلیچر ہیں، ٹھیک ہے، وہاں پر مسلمانوں کے لیے 1/3 سیٹس ریزرو ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ یہ صرف ان کی ہی سیٹس ہوں گی، ان پر صرف مسلمان جو لیڈرز ہیں وہی آ سکیں گے۔ یہ تھے دہلی پروپوزلز، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو لوگوں کو پھر سے بتا دیتا ہوں، دہلی پروپوزلز جو کہ مسلمانوں نے 1927 میں جب نہرو نے ان کو آفر کی کہ آپ سپریٹ الیکٹوریٹ سسٹم سے پیچھے ہٹ جائے، تو مسلمانوں نے دہلی پروپوزل سامنے رکھا، ٹھیک ہے۔ اس دہلی پروپوزل میں 4 مطالبات کی گئی، ٹھیک ہے، جس میں کہ ایک تھا کہ سندھ کو جو ہے وہ الگ صوبہ بنایا جائے، بمبئی سے الگ کر کے ایک الگ صوبے کی حیثیت دی جائے، ٹھیک ہے۔ NWFP اور بلوچستان میں لیجسلیٹو کونسلز بنائی جائے، پنجاب اور بنگال کی جو اسمبلیاں ہیں وہاں پر جو ریپرزنٹیشن ہے وہ آبادی کے تناسب سے ہونی چاہیے، اور جو سینٹرل لیجسلیٹو ہیں وہاں پر کیا ہے، وہاں پر مسلمانوں کے لیے 1/3 سیٹس ریزرو ہونی چاہیے۔ یہ اسے ہم کہتے ہیں دہلی پروپوزل۔ اب قائد اعظم نے اس پروپوزل کو ایکسپلین کرتے ہوئے یہ بتایا تھا کہ یہ انٹر ڈیپینڈنس ڈیمانڈ ہیں، ٹھیک ہے۔ انٹر ڈیپینڈنٹ ڈیمانڈز کا مطلب یہ ہے کہ قائد اعظم نے یہ کہا کہ یا تو ہندو جو ہے وہ اس پروپوزل کو پوری طرح سے ایکسیپٹ کرے گی یا ریجیکٹ کرے گی، یعنی یہ نہیں کہ ایک مطالبے کو مان لے تو دوسری کو ریجیکٹ کر دی، تیسری کو مان لے چوتھے کو ریجیکٹ کر لے، ایسا نہیں ہوگا۔ یعنی کہ اس کی پارشل ایکسیپٹنس جو تھی وہ مسلمانوں کو قبول نہیں تھی، ٹھیک ہے۔ جناح صاحب نے کیٹیگوریکلی یہ چیز کہہ دی تھی کہ یا تو اس کو پوری طرح سے ایکسیپٹ کر لو یا اس کو ریجیکٹ کر لو، ٹھیک ہے۔ اب آپ لوگ یہاں پر یہ سوچ رہے ہوں گے کہ مسلمانوں کا یہ مطالبہ جو کہ کئی سالوں سے آ رہا تھا سپریٹ الیکٹوریٹ سسٹم کا، کیوں پیچھے ہٹی مسلمان لیڈرشپ جو تھی وہ کیوں اس مطالبے سے پیچھے ہٹی، کیوں انہوں نے یہ قربانی دی؟ تو اس کی بیسک وجہ ایک تو قائد اعظم محمد علی جناح کی لیڈرشپ تھی، ٹھیک ہے، اور ان کی جو سوچ تھی ایکچولی، اور اس سے بھی بڑھ کر اس وقت بر صغیر کو ہندو مسلم یونٹی کی ضرورت تھی، ٹھیک ہے۔ اتنے بڑے جو 2 کمیونٹیز تھی ان کے درمیان وائلنس روکنے کے لیے کبھی کبھی بہت بڑے مطالبات سے بھی پیچھے ہٹنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہی چیز ہم جب ہسٹری پر نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ واقعی اس وقت اگر مسلمان اتنا جو ہے مطلب اس قسم کا رویہ نہ اپناتے تو شاید ایکسٹریمزم اور بڑھ سکتی تھی۔ سو دیکھیں، سپریٹ الیکٹوریٹ سسٹم کبھی بھی مسلمانوں کا مقصد نہیں تھا، ٹھیک ہے۔ یہ مقصد تک پہنچنے کے لیے ایک راستہ تھا۔ مسلمان بر صغیر میں سپریٹ الیکٹوریٹ سسٹم ایز این آبجیکٹو اس کو نہیں دیکھتے تھے، ٹھیک ہے، بلکہ یہ ایک مین کے طور پر تھی، ٹھیک ہے، کہ یعنی کہ
मुसलमान समझते थे कि अगर सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम हमें मिल जाए, ठीक है, या सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम हो बजाय इसके कि जॉइंट इलेक्टोरेट सिस्टम हो, तो वहाँ पर हमारी नुमाइंदगी ज़्यादा होगी। मुसलमान सिर्फ अपनी नुमाइंदगी चाहते थे, अपने जो मुतालबात हैं वो चाहते थे, खुद एक्सेल करना चाहते थे एजुकेशन में, इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली वो आगे बढ़ना चाहते थे, ठीक है, और इसलिए उन्होंने ये काम कर दिया, ठीक है, यानी कि सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम से पीछे हटी। अब दिल्ली प्रपोजल्स को कुछ मुसलमानों ने और कुछ हिंदूज ने एक्सेप्ट किया, ठीक है, कुछ मुसलमानों ने और कुछ हिंदूज ने इसको रिजेक्ट भी किया। जाहिर है ये एक प्रपोजल आया था तो हर किसी को जो है वो मतलब हर कोई इसको अपनी नज़र से देख रहा था, ठीक है। दिल्ली प्रपोजल पर बहुत ज़्यादा तनकीद भी हुई, ठीक है, और ये मुसलमानों ने भी की, हिंदूज ने भी की। अब जब ये दिल्ली प्रपोजल्स और इंडिया नेशनल कांग्रेस के सामने रखी गई तो वहाँ पर डॉक्टर अंसारी साहब और मोतीलाल नेहरू साहब ने बहुत ज़्यादा जो है वो इसको एक्सेप्ट करने पर जोर दिया, ठीक है, कि इन प्रपोजल्स को एक्सेप्ट करना चाहिए, क्योंकि वो समझते थे कि इस वक्त हमें और इंडिया मुस्लिम लीग के साथ एक पॉलिटिकल एकॉर्ड करनी चाहिए, पॉलिटिकल जो है वो अलायंस करनी चाहिए, ठीक है, ताकि हम लोग इफेक्टिवली ब्रिटिश साम्राज्य जो है उनके सामने हम खड़े हो सके, ठीक है, और उसके लिए ज़रूरत थी कि अपना हाउस जो है वो ऑर्डर में हो, ठीक है, हम लोग एक हों, तो इसलिए उन्होंने इस पर बहुत ज़्यादा जोर दिया। लेकिन जो हिंदू महासभा थी और जो हिंदू प्रेस था उन्होंने दिल्ली प्रपोजल को सख्त तनकीद का निशाना बनाया, ठीक है, और बहुत ज़्यादा इस पर तनकीद की। मोतीलाल नेहरू साहब को भी बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया गया। पंजाब हिंदू महासभा जो थी उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया था कि जो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस हैं उनके पास कोई लोकस ठंडाई नहीं है कि वो हिंदू की रिप्रेजेंटेशन करे, हिंदू की नुमाइंदगी करे व्हेन इट कम्स टू नेगोशिएशन विद द मुस्लिम, ठीक है, कि मुसलमानों के साथ नेगोशिएशन करने के लिए जो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस हैं उनके पास कोई लोकस ठंडाई नहीं है, उनके पास कोई जवाब नहीं है, कोई ग्राउंड नहीं है, कोई हैसियत नहीं है इन मुज़ाकरात की, ठीक है। सो ये जब प्रपोजल सामने रखे गए तो कांग्रेस वर्किंग कमेटी और ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी ने ये प्रपोजल पहले तो एक्सेप्ट कर लिए, ठीक है, लेकिन 6 महीने बाद ही इनको फिर से रिजेक्ट कर लिया, ठीक है। अब ये तो बात हो गई हिंदूज की, ठीक है, लेकिन यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज आती है, एक इंटरेस्टिंग पॉइंट आता है हिस्ट्री में, और वो ये है कि मुस्लिम लीग जो थी वो 2 ग्रुप्स में डिवाइड हो गई। सर मोहम्मद शाफी जिन्होंने जो दिल्ली में मीटिंग हुई थी, जो कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें शिरकत भी की थी, जहां पर दिल्ली प्रपोजल तैयार हुई थी उस मीटिंग में भी उन्होंने शिरकत की थी। वो जब दिल्ली प्रपोजल फाइनलाइज हुआ, इसको हिंदूज के सामने रखा गया, वो जब वापस गए तो उन्होंने दिल्ली प्रपोजल पर सख्त तनकीद की, ठीक है, और उन्होंने कहा कि हम सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम से किसी भी तरह से पीछे नहीं हटेंगे, ठीक है। अब उनको भी फिर तनकीद का निशाना बनाया गया। सर मोहम्मद शाफी पर भी बहुत ज़्यादा तनकीद हुई कि भाई अगर आपको ये मुतालबे से पीछे नहीं हटना था, अगर आपका स्टांस ये था कि हमें सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम चाहिए, तो फिर आपने उस मीटिंग में शिरकत क्यों की, फिर आप उस मीटिंग में क्यों बैठे। लेकिन फिर भी सर मोहम्मद शाफी ने जो है वो अपने स्टांस पर वैसी ही रही, ठीक है, उन्होंने दिल्ली प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया था एंड ही सेड दैट कि हम जो है वो सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम से कम किसी भी चीज़ पर नहीं मानेंगे, ठीक है, ये हमारा दिलीना मुतालबा है। और इनके साथ साथ मुसलमानों के और बहुत सारे रहनुमाओं ने दिल्ली प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया था, क्योंकि वो जेन्युइनली समझते थे कि सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम वाहिद हल है मुसलमानों के बहुत सारे मसाइल हल करने का, खास तौर पर जो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इशू थे मुसलमानों के वो इसी से हल हो सकते थे, ठीक है। सो इसलिए उन्होंने ब्रिटिश प्रेस में भी बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया दिल्ली प्रपोजल्स के अगेंस्ट, ठीक है। और यही वो वक्त था कि जब बरसगीर की तारीख में मुस्लिम लीग जो थी वो 2 हिस्सों में डिवाइड हो गई थी, ठीक है, एक तरफ जिना लीग थी और एक तरफ शाफी लीग थी। शाफी लीग ये समझती थी कि सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम से हमें पीछे नहीं हटना चाहिए और इन्होंने दिल्ली प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया, जबकि जो जिना लीग थी वो समझती थी कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी को आगे बढ़ाने के लिए, तमाम किस्म के कम्युनल वायलेंस को जो है वो ख़त्म करने के लिए इस वक्त ये ज़रूरी है कि हम सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम के मायदे से मुतालबे से पीछे हट जाए और हम हिंदू मुस्लिम यूनिटी जो कि बरसगीर के वसीतर मफादात में है, ठीक है, हम अपने मुतालबात से पीछे हट जाए और आगे बढ़ने के लिए कोई रास्ता तलाश करें। और उन्होंने इसलिए दिल्ली प्रपोजल भी पेश किए। अब यहाँ ये सब कुछ तो हो रहा था, ठीक है, लेकिन एक और अजीब बात ये थी कि इस दिल्ली प्रपोजल पर जो तनकीद आ रही थी वो सिर्फ मुस्लिम अक्सरियती सूबों से नहीं आ रही थी,
बल्कि उन सूबों से भी जहां हिंदू मेजॉरिटी में थे, मुसलमान माइनॉरिटी में थे, वो अक़लियत में थे, वहां से भी दिल्ली प्रपोजल पर बहुत ज़्यादा तनकीद की गई, ठीक है। और हिंदूज़ ने भी इसको रिजेक्ट किया, मीडिया में भी बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा हुआ, तो दिल्ली प्रपोजल जो है वो अपने मकासद हासिल नहीं कर सकी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ें बहुत क्लियर हो गई थी। एक तो जो इसके जो नताइज अगर आप देखें, कॉन्सिक्वेंसेस देखें दिल्ली प्रपोजल के, तो एक तो ये थी कि मुस्लिम लीग जो थी वो 2 ग्रुप्स में डिवाइड हो गई थी, ठीक है। दूसरी मुसलमानों पर जो बात अया हो गई थी, जो मुसलमानों पर जो बात ज़ाहिर हो गई थी, वो ये थी कि हिंदू जो है वो बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है मुसलमानों के साथ अकॉर्ड करने के लिए, मुसलमानों के साथ आगे बढ़ने के लिए। तीसरी बात ये थी वो जिन्ना की एक करिस्मेटिक लीडरशिप की, कि जिन्ना साहब जो हैं वो इतने मुश्किल हालात में जब अपनों ने साथ छोड़ दिया, ठीक है, हिंदूज़ ने भी वहाँ पर जो कहा था कि हम हर मुतालबा तस्लीम करेंगे, वो भी फिर मुतालबा तस्लीम नहीं कर रहे, ठीक है। एक बहुत टेंशन की सूरत हाल थी, लेकिन इस दौरान भी उन्होंने जो है वो हिंदू मुस्लिम यूनिटी, जो कि उनकी देरीना ख्वाहिश थी, ठीक है, और ये अनफॉर्चुनेटली उनकी ये ख्वाहिश कभी भी पूरी नहीं हुई। उन्होंने इतने सख्त हालात में भी हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए काम किया, ठीक है, और दिल्ली प्रपोजल को सपोर्ट किया। ये था दिल्ली प्रपोजल। हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा पाकिस्तान अफेयर्स में साइमन कमीशन। दिल्ली प्रपोजल को थोड़ा सा समराइज करते हैं। बात यह है कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी जो थी वो वक्त की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, ठीक है, और लखनऊ पैक्ट में ये टास्क अचीव भी कर लिया गया था, ठीक है। लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम ये ख्वाब जो था वो बेकरता गया, ठीक है, और बहुत ज़्यादा बरसगीर में जो थी वो कम्यूनल वायलेंस स्टार्ट हो गई थी, हिंदू मुस्लिम फसादात स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। अब क्या होता है कि मुसलमान जो थे उन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम का जो मुतालबा किया था, मैं बार बार मुआहिदा कह रहा हूँ, जो मुतालबा किया था वो इससे किसी भी हालत में पीछे हटने को तैयार नहीं थे। लेकिन 1927 में जब नेहरू ने इनको ऑफर की कि हम कोई भी और मुतालबा मानने के लिए तैयार हैं, तो तब मुसलमानों ने एक प्रपोजल तैयार किया जिसे कि हम नाम देते हैं दिल्ली प्रपोजल का, ठीक है। इसमें 4 मुतालबात की गई कि सिंध को मुंबई से अलग किया जाए, ठीक है, बलूचिस्तान और NWFP, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस जो कि आज KP कहलाता है, इसमें लेजिस्लेटिव काउंसिल्स बनाई जाए। पंजाब और बंगाल की जो लेजिस्लेटिव असम्बलीज हैं वहाँ पर जो नुमाइंदगी है वो पॉपुलेशन के तनासब से होनी चाहिए, और जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव हैं वहाँ पर मुसलमानों को 1/3 सीट्स जो हैं वो उनके लिए रिजर्व होनी चाहिए, ठीक है। ये प्रपोजल अनफॉर्चुनेटली हिंदूज की तरफ से एक्सेप्ट नहीं हुआ, ठीक है, और उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। हिंदू प्रेस में भी बहुत ज़्यादा इस पर जो है वो तनकीद की गई, ठीक है, इसको तनकीद का निशाना बनाया गया। और साथ साथ एक जो बहुत ड्रामेटाइज सिचुएशन थी वो ये थी कि इस प्रपोजल की वजह से मुस्लिम लीग भी 2 ग्रुप्स में डिवाइड हो गई। एक जिन्ना लीग थी, एक शाफी लीग थी। जिन्ना लीग दिल्ली प्रपोजल को सपोर्ट करती थी, जबकि शाफी लीग ने इसको रिजेक्ट कर दिया था। ये था दिल्ली प्रपोजल।